अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सिर्फ़ अल्लाह का डर ही एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को हर बुराई से रोक सकता है। अगर हम अपने फ़राइज़ अदा करना शुरू कर दें तो हमारे हकूक़ का मसला खुद ब खुद हल हो जाएगा, क्योंकि हमारे फ़राइज़ दूसरों के हकूक़ हैं। वक़्त तो गुज़र ही जाता है, मगर उस वक़्त में अपनों की दी गई तकलीफ़ें कभी भी नहीं भुलाई जा सकती। ऐ हमारे रब, मुझे भी बख्श दे और मेरे माँ बाप को भी और ईमान वालों को भी जिस दिन हिसाब कायम होगा। हज़रत अबू बकर सदीक ने फरमाया, दरूद पाक इतनी तेज़ी से इंसान के गुनाहों को मिटाता है कि इतनी तेज़ी से पानी भी आग को नहीं बुझाता। या रब्बिल आलमीन, जो लोग बीमार हैं उन्हें सेहत और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमा, आमीन। इंसान बुनियाद से सही हो तो बुरे माहौल में भी अच्छाई ढूंढ लेता है। बुनियाद ही गलत हो तो अच्छे माहौल से भी कुछ नहीं ले पाता। आप अक्सर जिन्हें बेवकूफ़ समझ रहे होते हैं, दरअसल वो अपनी अच्छी तरबियत की वजह से आपकी हरकतें नज़रअंदाज कर रहे होते हैं, इसलिए आपको बेवकूफ़ नज़र आती हैं, वरना ज़ुबान उनके मुंह में भी होती है और यकीनन आपसे बेहतर दिमाग भी होता है। दिल की मौत की एक अलामत ये है कि बुराइयों के ज़ख्म उसे तकलीफ़ नहीं देते। खुद से कमज़ोर लोगों की इज़्ज़त करना शुरू कर दो, अल्लाह ताला ताकतवर लोगों से तुम्हारी इज़्ज़त करवाना शुरू कर देगा। ज़हनी सुकून, बदगुमानी में इतनी ताकत है कि वो ज़हनी सुकून बर्बाद करने के साथ साथ इंसान के खूनी रिश्तों को भी मिनटों में ख़त्म कर देती है। किसी को पाने की तमन्ना मत करें, बल्कि इस काबिल हो जाओ कि लोग आपको पाने की तमन्ना करें। अगर कोई शख्स आपको इज़्ज़त देता है तो उसका मतलब ये नहीं कि आप बहुत अजीम इंसान हैं, बल्कि ये कि वो शख्स खुद एक आला ज़र्फ़ इंसान है। ऐ परवरदिगार, इल्तिजा है तेरी बारगाह में, हमें हमारे वालिदैन और हमारी औलाद को अपने कामिल ईमान बंदों में शामिल फरमा, आमीन। बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। मुश्किल वक़्त पर सब्र करना और बेहतर वक़्त पर शुक्र करना ही मोमिन की पहचान है। या अल्लाह, मेरी हर सुबह का आगाज़, मेरी मेहनत तेरी रहमत, मेरी हरकत तेरी बरकत, मेरा सफ़र तेरी हिफाजत और हर शाम का इख्तिताम मेरी तौबा तेरी कबूलियत पर हो, आमीन। सिर्फ़ अपने आप को साफ़ रखना निस्फ़ ईमान नहीं, अपनी सोचों और दिल को भी साफ़ रखना चाहिए। अल्लाह ताला पर यकीन अंधेरों में भी रोशनियां पैदा कर देता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हज़रत खादीजा पहली औरत थीं जिन्होंने निकाह का पैगाम नबी को भेजा। यूं अल्लाह पाक ने उनके ज़रिए लड़की को खुद अपना खावंद पसंद करने की आज़ादी दी। किसी भी चीज़ के लिए अल्लाह से बर्दाश्त नहीं, बल्कि हमेशा सब्र मांगा करें, क्योंकि जब अल्लाह हमें कोई तकलीफ़ देता है तो वो कहता है कि तुमने मुझसे बर्दाश्त मांगी थी, तो अब उसे बर्दाश्त करके दिखाओ। इसलिए अपने रब से बस सब्र मांगा करें, बेशक वो सब्र करने वालों के साथ है। इंसान को कभी भी अपने मुखलस पॉजिटिव हमदर्द होने पर अफसोस नहीं करना चाहिए। इन सब खूबियों का सिला उसे अगले जहां में मिलना है। इन औसाफ पर खुद पर फ़ख्र भी नहीं करना चाहिए, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए कि हम बेहतरीन खूबियों के मालिक हैं। अल्लाह की बाँट पर राज़ी रहें, उसका चुनाव बेहतरीन चुनाव है। जब वो किसी को अपने लिए चुनता है तो वो बेमिसाल मसालें कायम कर देता है। हर इंसान के साथ सिर्फ़ अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए नेकी करो, फिर उसका अजर भी अल्लाह ही देगा और अल्लाह तो बेहतरीन अजर देने वाला है। परेशानियां हर एक की ज़िंदगी में मौजूद हैं, कोई भी एक मुकम्मल परफेक्ट ज़िंदगी नहीं गुजार रहा। बस फ़र्क वहाँ पे आता है
جب انسان اپنے معاملات اللہ کے حوالے کرتا ہے اور مطمئن ہو جاتا ہے اور کہتا ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ کتنا خوش نصیب ہے وہ شخص جسے گناہ واقعی گناہ لگتا ہو اور وہ اسے چھوڑنے کی تڑپ میں دن رات دعا اور کوشش میں لگا رہتا ہو۔ امام جعفر الصادق نے ارشاد فرمایا، تمہاری موت کئی مرتبہ تمہارے پاس آ چکی ہے، لیکن تمہارا اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنا ہر بار تمہاری موت کو ٹال دیتا ہے۔ یا اللہ، اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امت پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما، تمام مسلمانوں پر رحم فرما، اپنے ہر حکم پر صبر اور شکر کرنے کی توفیق فرما، آمین۔ دلوں میں بسنے والے پھولوں کے جیسے ہوتے ہیں، دنیا سے چلے بھی جائیں تو پیچھے یادوں کی خوشبو چھوڑ جاتے ہیں۔ عزت تو سب کو چاہیے، لیکن لوگ واپس دینا بھول جاتے ہیں۔ اے میرے پروردگار، میرے تمام پیاروں کی دعاؤں کو قبول فرما، ان کی زندگیوں کو اپنی رحمت کے خزانوں سے بھر دے، آمین۔ جس شخص سے حسد کیا جاتا ہو اس کے لیے سلامتی کی راہ یہ ہے کہ وہ حاسدوں سے اپنی نعمت کو چھپائے، جیسے یعقوب علیہ السلام نے اپنے لختے جگر یوسف علیہ السلام کو خواب مخفی رکھنے کی نصیحت کی تھی۔ میرے رب، مجھے اپنا بے انتہا شکر گزار، بہت زیادہ ذکر کرنے والا، بہت ڈرنے والا، فوراً حکم بجا لانے والا، تیرے سامنے جھک جانے والا اور تیری ہی طرف لپکنے اور لوٹنے والا بنا دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین یا رب العالمین۔ اے اللہ، آنکھ دیکھتی ہے تو تیرے حکم سے، نگاہ ہوتی ہے تو تیرے کرم سے، تخیل کو پاکیزگی ملتی ہے تو تیرے حکم سے، سانس چلتی ہے تو تیرے حکم سے، قلم چلتا ہے تو تیرے حکم سے، تیری راہ ملتی ہے تو تیری رضا سے۔ میرے پاس کچھ بھی اپنا نہیں، سب تیرا ہی تو ہے۔ تو آج تک مہربان رہا، تو نے مہربانیاں ہی کیں، نہ میرے اعمال کسی قابل ہیں نہ میرا وجود، بس تو اپنی رحمت سے ہمیں سنبھالے رکھ اور ہمارے دن اور رات اور دنیا اور آخرت کے تمام معاملات سدھار دے، آمین یا رب العالمین۔ شکر ادا نہ کرنا بھی ایک بیماری ہوتی ہے، ایسی بیماری جو ہمارے دلوں کو روز بروز کشادگی سے تنگی کی طرف لے جاتی ہے، جو ہماری زبان پر شکوے کے علاوہ اور کچھ آنے ہی نہیں دیتی۔ اگر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنے کی عادت نہ ہو تو ہمیں انسانوں کا شکریہ ادا کرنے کی بھی عادت نہیں پڑتی۔ شکر ادا کرنے کی عادت اپنائیں، الحمدللہ علی کل حال، ہر حال میں اللہ کا شکر ہے۔ اچھے رشتے اور زندگی کے ہم سفر جب بھی ناراض ہوں تو انہیں منا لینا چاہیے، کیونکہ جب بھی تسبیح ٹوٹتی ہے تو اس کے دانے چن لیے جاتے ہیں۔ ہر منزل کو پانے کے لیے، ہر اندھیری سرنگ سے نکلنے کے لیے، ہر معجزے کے لیے توکل شرط ہے۔ توکل میں وسوسے نہیں آتے، توکل میں تو بس آنکھیں بند کر کے چلا جاتا ہے، پتہ ہوتا ہے محبوب نے ذمہ لیا ہے تو پار بھی لگا دے گا۔ یا اللہ، تو ہی مسبب الاسباب ہے، بہترین سبب بنانے والا ہے۔ یا رب رحیم، ہمیں وہی راستے سجانا جو بہتر ہوں اور جن کی تکمیل ہو اور خیر سے بھرپور ہو۔ یا الہی، ہمارے کاموں کو ادھورا نہ چھوڑنا، اپنے امر کن سے مکمل فرمانا، آمین یا رب العالمین۔ دنیا کا سب سے خوبصورت انسان وہی ہے جس سے بات کرنا آسان ہو، جس سے مشکل میں مدد مانگنا آسان ہو اور جو دوسروں کے دکھ درد میں شامل رہے، جو آنسو پوچھنا جانتا ہو، جو مرہم بننا اور مرہم لگانا جانتا ہو۔ اگر آپ ایسے انسان ہیں تو یقین مانیں کہ اللہ نے آپ کو بہت خاص بنایا ہے۔ یا اللہ پاک، میرا اور میری اولاد کا دل اپنی عبادت کی طرف پھیر دے۔ ملے گا کیا دلوں میں نفرتیں رکھ کر، بڑی مختصر سی ہے زندگی، مسکرا کے ملا کرو۔ یہ بھی ایک سچ ہے، انسان کو خدا تب ہی یاد آتا ہے جب وہ درد کا مارا ہو، غرض کا مارا ہو یا پھر مرض کا مارا ہو۔ دل کی دوا کیا ہے؟
قرآن کی تلاوت، تنہائی کے آنسو، اچھی صحبت اور قیام اللیل۔ جاہل نہ تو اپنی کمزوری کو سمجھتا ہے اور نہ نصیحت کرنے والوں کی باتوں کو قبول کرتا ہے۔ زندگی میں خوبصورتی صرف اللہ کے ذکر سے ہے۔ آپ جتنا اللہ کے قریب ہوں گے زندگی اتنی حسین ہوگی۔ آپ جتنا اللہ کے قریب ہوں گے دل اتنا مضبوط ہوگا۔ آپ جتنا اللہ کا ذکر کریں گے دل اتنا خوبصورت اور وسیع ہوگا۔ بس اپنے رب کے قریب ہو جائیں اور ہر چیز اللہ پر چھوڑ دیں، آپ کی زندگی خود ہی سنور جائے گی۔ اے میرے رب، مجھے ہر اس چیز اور شخص سے دور رکھ جو مستقبل میں میرے لیے دکھ اور پریشانی کی وجہ بنے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔